वसल्लम व बारिक अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि दाइमन सल्लल्लाहु अलैहि सर्वदा सलातो व सलाम अलैहि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हाँ बेटा, आप लोगों की पहली घंटी जो है वो कब से शुरू होती है? जी बात चल रही थी सरीह और किनाया की। किनाया का हुक्म ये बयान किए थे कि उसके जरिए से हुक्म उस वक्त साबित होगा जबकि नीयत या दलालत हाल के जरिए से तायीन हो जाए, है ना। तो तायीन होने के बाद ही जो है हुक्म साबित होगा, ये बात बताया थे। तो इसी सिलसिले में मजीद कुछ अहकामात हैं किनाया से मुतालिक। फरमाते हैं वली वजूदी माना तरद्दुदी फिल किनायती ला युकामु बिहल उकूबात। कहते हैं कि और इसी तरद्दुद के माने के पाए जाने की वजह से, यानी किनाया के अंदर तरद्दुद के पाए जाने की वजह से इसके जरिए से उकूबात जो है वो कायम नहीं किए जाएंगे। उकूबात का मतलब हुदूद। हुदूद जानती हैं आप लोग, शरीयत में कुछ खास जुर्मों की कुछ खास सजाएं मुतय्यन, उन्हीं को हद कहते हैं। क्या कहते हैं? हद कहते हैं। ठीक है, कुछ खास जुर्म है, जैसे कि चोरी है। चोरी के लिए अगर चोरी का जुर्म होता है तो उसके लिए सजा मुतय्यन है, हाथ को काटना है, उसके अलावा कोई और सजा नहीं। इसी तरह से जिना है, जिना के लिए हद मुतय्यन है कि जिना अगर होता है तो उसके लिए जो है वो, अगर शादीशुदा है तो संसार किया जाएगा, पत्थरों से मार करके हलाक किया जाएगा, और अगर कुंवारा है तो 100 कोड़े मारे जाएंगे। तो इनको हुदूद कहते हैं। ऐसा नहीं है किसी ने भी आकर के कहा कि फलां ने जिना किया है, काजी साहब पकड़ करके कोड़े मरवा दें या फिर उसको संसार कर दें, बल्कि हुदूद को जारी करने के लिए इल्म यकीनी का हासिल होना जरूरी है। इल्म यकीनी का मतलब ये है कि कम से कम गवाहों की जो तादाद है 2 और किसी में कुछ 4 गवाह हैं, तो उन गवाहों का आकर के सरीह लफ्ज के साथ खुल्लम खुल्ला कहें कि हमने इसको ऐसा करते हुए यानी जिना करते हुए देखा है। हल्का सा भी अगर उसमें शुबहा रहेगा या शुबहे के कलिमात रहेंगे तो फिर हद जारी नहीं की जाएगी। बात समझ आ रही है? क्योंकि एक कायदा और ज़ाबिता याद रखिए कि हुदूद और शुबहात जो हैं वो हुदूद और कफारात जो हैं वो शुबहात से साबित हो जाते हैं। हुदूद और कफारात क्या होते हैं? शुबहात से साबित हो जाते हैं। यानी अगर कोई शुबहा पैदा हो गया तो वहां पर हद जारी नहीं होती, हद उसी वक्त जारी होगी जबकि यकीन हो। समझ रही बात? तो अब मसला समझिए, मसला क्या है? मसला ये है कि अगर इन किनायात के कलिमात के जरिए से जो है अगर कोई जिना का इकरार करे या किसी के ऊपर जिना की तोहमत लगाए, गवाही पेश करे, तो ऐसी सूरत में क्या है? हद जारी नहीं की जाएगी। बात समझ में आ रही है? क्यों? क्योंकि जब किनाया का लफ्ज जिक्र करेगा तो किनाया की मुराद पोशीदा होती है। जब मुराद पोशीदा है तो यकीनन साबित नहीं होगा। जब इल्म यकीनी ही नहीं है तो फिर ऐसी सूरत में क्या है? वो हुदूद साबित भी नहीं होगी। समझ में आ रही बेटा बात? यहाँ तक कि अगर किसी इंसान ने इकरार कर लिया जिना का अपने ऊपर, मैंने जिना किया है इस तरह से, लेकिन सही लफ्ज के साथ इकरार नहीं कर रहा है, किनाये के साथ इकरार कर रहा है। मसलन कह लो कि मैंने हराम तरीके पर जिमा किया। क्या कह रहा है? मैंने हराम तरीके पर जिमा किया, तो ये किनाया है। बात समझ में आ रही? सराहतन से तो कह नहीं रहा है कि मैंने जिना किया है, कह रहा है मैंने क्या किया है? हराम तरीके पर मैंने जिमा किया है, कह रहा है। तो उसके ऊपर जो है जिना की हद जारी नहीं की जाएगी बेटा। क्यों जारी नहीं की जाएगी? क्योंकि जब वो कह रहा है तो उसके कलाम में एहतिमाल है। अपनी बीवी से हालत हैज में बस्ती करना ये भी जिमाए हराम ही है। बात समझ में आ रही? बिल्कुल वैसे ही जैसे कि जिना करना हराम है तो वैसे ये भी हराम है। तो हो सकता है उसे ये मना मुराद ले रहा हो। बात समझ में आ रही? तो जब तक तायीन नहीं होगी कि उसने जिना किया है और जिना का इकरार कर रहा है, उस वक्त तक जो है उसके ऊपर हद्दे जिना जो है वो जारी नहीं की जाएगी। तो बहरहाल आम फहम कायदा याद रखिए, किनाये के जरिए से हुदूद और कफारात को जो है वो साबित नहीं किया जाएगा। उसी को मुसन्निफ फरमाते हैं कि वली वजूदी माना तरद्दुदी फिल किनायती, और इसी तरद्दुद के पाए जाने के अंदर, किनाया के अंदर इसी तरद्दुद के पाए जाने की वजह से ला युकामु बिहल उकूबात, इसके जरिए से उकूबात को जो है साबित नहीं किया जाएगा। बेटा अगर किसी का माइक ऑन है तो बंद कर लें, आवाजें बहुत आ रही हैं। कहते हैं कि इसी तरद्दुद के माने के किनाये के अंदर पाए जाने की वजह से ला युकामु बिहल उकूबात, इस किनाये के जरिए से उकूबात को कायम नहीं किया जाएगा।
یعنی حدود کو جاری نہیں کیے جائیں گے. حتی لو اقر علی نفسه فی باب الزنا والسرقۃ لا یقام علیہ الحد ما لم یذکر اللفظ الصریح. الحمدللہ. فرماتے ہیں یہاں تک کہ اگر کسی انسان نے اپنے اوپر باب زنا یا باب سرقہ میں یعنی چوری کے معاملے میں الحمدللہ ہاں جی یہاں تک کہ اگر کوئی انسان باب زنا میں یعنی زنا کے بارے میں یا چوری کے بارے میں اپنے اوپر اقرار کر لے, کیا کہے کہ میں نے زنا کے بارے میں اقرار کر لی کہ میں نے حرام طریقے پر زنا کیا ہے, یا چوری کا اقرار کر لے کہ میں نے حرام طریقے پر کسی کا مال لیا ہے, لفظ چوری یا لفظ زنا کا تذکرہ نہ کرے. بیٹا مائک بند کر لیں, کسی کا مائک اگر آن ہے تو آوازیں آ رہی ہیں, پڑھائی میں ڈسٹرب ہو رہا ہے. سن رہی ہیں میری بات میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کہتے ہیں یہاں تک کہ اگر کوئی انسان ہاں جی کہتے ہیں یہاں تک کہ اگر کوئی انسان زنا کے بارے میں یہ نہیں مانیں گے ہماری بچیاں. یہاں تک کہ اگر کوئی انسان لو اقر علی نفسہ اگر کوئی انسان اپنے آپ پر جو ہے اقرار کر لے, اپنی ذات پر اقرار کر لے, فی باب الزنا و سرقۃ زنا کے باب میں یا سرقہ کے باب میں چوری کے باب میں, لا یقام علیہ الحد تو اس کے اوپر حد جاری نہیں کی جائے گی, ما لم یذکر اللفظ الصریح جب تک کہ صریح لفظ کو ذکر نہیں کرے گا. بات سمجھ میں آ رہی؟ عربی میں اگر کہنا تو زنیتو کہے میں نے زنا کیا ہے, یا پھر سرقتو کہے کہ میں نے چوری کی ہے. اس طرح سے اگر جب تک اقرار نہیں کرے گا صراحت لفظ کے ساتھ صریح لفظ کے ساتھ, اس وقت تک اس کے اوپر کیا ہے زنا کی حد جاری یا چوری کی حد جاری نہیں کی جائے گی. بات سمجھ میں آ رہی بیٹا؟ کہتے ولہذا المعنی لا یقام الحد علی الاخرس بالاشارۃ, اسی طرح سے اسی معنی کے اعتبار کرتے ہوئے اخرس یعنی گونگا شخص جو ہے وہ اگر اشارے سے بیان کرے کہ میں نے زنا کر لیا ہے یا میں نے چوری کر لی ہے تو اس کے اوپر بھی حد کو قائم نہیں کیا جائے گا, کیونکہ اشارے کبھی کبھی غلط بھی ہو جاتے ہیں. انسان کچھ اور اشارہ کرتا ہے اور سامنے والا کچھ اور سمجھتا ہے, ایسا ہوتا ہے عمومی طور پر. تو اگر کوئی گونگا شخص جو ہے وہ اشارے کے ذریعے سے اپنے اوپر اقرار کر لے زنا کا یا چوری کا, تو اس کے اوپر بھی حد جاری نہیں کی جائے گی جب تک کہ وہ لفظ صریح سے ذکر نہ کرے. اب گونگا شخص صریح کیسے ذکر کرے گا, وہ تو زبان ہی نہیں اس کے پاس, بول ہی نہیں پائے گا. تو اس کے لیے صراحت جو ہے بیٹا وہ لکھاوٹ ہے, لکھنا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اگر وہ لکھ کر کے بتائے گا کہ ہاں میں نے زنا کیا ہے, صراحت صریح لفظ کے ساتھ لکھ کر کے بتائے گا میں نے زنا کیا ہے, میں نے چوری کی ہے وغیرہ, تو پھر اس کے اوپر حد کو جاری کیا جائے گا. صرف اشارے سے وہ کہے گا کہ میں نے زنا کیا ہے یا میں نے چوری کی ہے, تو اس کے اوپر حد کو جاری نہیں کریں گے. کہتے ہیں اسی معنی کی وجہ سے کہ لا یقام الحد علی الاخرس بالاشارۃ, گونگے شخص کے اوپر جو ہے اشارے کے ذریعے سے حد کو قائم نہیں کیا جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی آپا جان لوگ؟ ہاں جی. اسی طرح سے ایک اور مسئلہ بیان فرماتے ہیں کہ ولو قذف رجلا بالزنا فقال الاخر صدقت لا يجب الحد عليه لاحتمال التصديق له في غيره. اگر کسی شخص نے کسی دوسرے شخص کے اوپر زنا کی تہمت لگائی, بات سمجھ میں آ رہی؟ زید نے مان لو بکر کے اوپر زنا کی تہمت لگائی, زید کہہ رہا ہے بکر کو کہ تم نے زنا کیا ہے, سمجھ میں آ رہی بات؟ تیسرا شخص خالد وہاں سے گزرا پاس سے اور اس نے کہا تم سچ کہہ رہے ہو. اس نے کیا کہا؟ صدقتا, تم سچ کہہ رہے ہو. تو محض اس کے صدقتا کہہ دینے کی بنیاد پر جو ہے اس کا جرم ثابت کر کے اس کو حد جاری نہیں کریں گے بکر کے اوپر زنا کی. بات سمجھ میں آ رہی؟ کیوں؟ کیونکہ اس نے یہ تو نہیں کہا نا کہ زید کو کہ تم جو زنا کی تہمت لگا رہے ہو اس سلسلے میں تم سچے ہو. وہ تو صرف مطلقاً کہہ رہا ہے کہ تم سچے ہو, تو ہو سکتا ہے کسی اور چیز کی تصدیق کر رہا ہوگا. تو احتمالات ہیں کہ کسی اور چیز کی تصدیق کر رہا ہو, اور جہاں پر احتمال ہوتے ہیں ہم نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ حدود اور کفارات جو ہے وہ شبہات سے ثابت ہو جاتے ہیں. تو یہاں پر شبہ پیدا ہو گیا کہ پتہ نہیں وہ ہے کہ نہیں ہے, کس کے بارے میں وہ تصدیق کر رہا ہے, کس کے بارے میں نہیں تصدیق کر رہا, کچھ پتہ ہی نہیں ہے, تو لہٰذا اس کے اوپر حد کو بھی جاری نہیں کریں گے. ہاں جب وہ یہ کہے کہ ہاں تم یہ جو زنا کی تہمت اس کے اوپر لگا رہے ہو اس سلسلے میں تم سچے ہو, تب جو ہے پھر جرم ثابت ہوگا. تو کہتے ہیں ولو قذف رجلا بالزنا, اور اگر کوئی انسان جو ہے کسی شخص پر زنا کی تہمت لگائے, فقال الاخر صدقتا, اور دوسرے والے نے صدقتا کہا, لا یجب الحد علیہ, تو اس کے اوپر حد واجب نہیں کریں گے. کیوں؟ کہتے لاحتمال التصدیق له فی غیرہ, کیونکہ اس بات کا احتمال ہے کہ وہ شخص کی
اس کے علاوہ یعنی زنا کی تہمت کے علاوہ کسی اور معاملے میں کیا کر رہا ہو، تصدیق کر رہا ہو سکتا ہے، احتمال ہے. تو جب احتمال ہے تو حد جاری نہیں ہوگی. بات سمجھ میں آئی بیٹا؟ بس رہنے دیجیے، اس کو ملا لیجیے. کنایہ کے بیان بھی ختم ہو گیا ہے. امید کرتا ہوں کہ یہ سبق آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اس کو ملا لیں ایک مرتبہ اچھی طرح سے. کہیں پر بھی کوئی بات دشواری ہوتی ہے، دشواری محسوس ہوتی ہے، نہیں سمجھ میں آتا ہے تو اس کو پوچھ لیں گا. ہاں جی.